جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। जी आया नो और अल्लाह की दी हुई मोहलत से आज हम अगस्त के थर्ड वीक में हमारी मुलाकात होने जा रही है। और इस हफ्ते में एक ही सितारे ने अपनी पोजीशन बदली है। वो कहाँ किस सितारे को क्या फ़ायदा देगा, उसके लिए तो आपको 12 सितारों को सुनना पड़ेगा। और एक और इसी हफ्ते में दुआओं की साथ भी है, उसको आप नहीं भूलेंगे और हमारे लिए भी दुआ में मुझे भी याद रखेंगे। ये तो मेरी पहली गुजारिश होती है आप लोगों से। तो इस हफ्ते में दुआओं की साथ का भी मौका एक बार फिर से ज़िंदगी हमें देने जा रही है। उस रब का हमें शुक्रगुजार होना चाहिए। पिछली बार हमने मोनोलॉग नहीं दिया था। मोनोलॉग हम देते हैं नए ज्वाइन करने वालों को। और प्लीज़ हमें हमारे चैनल को ज्वाइन भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, तनकीद भी कीजिए, बेल आइकॉन का बटन भी दबाइए। क्यों? ताकि हमारी हर वीडियो आपको जो है पहुंच जाए करे। और इंशाल्लाह आप देखिएगा, इस पे हमने बड़ा काम मैंने करने का प्लान किया हुआ है। मुझे अभी तक मेरी ज़िंदगी मोहलत नहीं दे रही। हॉरोस्कोप मेरी इतनी एनर्जी ले जाता है कि मैंने आप लोगों के लिए इतनी चीज़ें सोची हुई हैं, वो रह जाती हैं मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी। तो जी हम आ गए अगस्त के थर्ड वीक के अंदर नए ज्वाइन करने वालों को कि हाउ टू कांटेक्ट सामिया खान। सबसे पहले याद रखिएगा कि ये गैब का इल्म बिल्कुल नहीं है बाखुदा। ना ये मुझे गुनहगार कीजिए, ना ख़ुद अपना ईमान कमज़ोर कीजिए, और ना ही किसी को इजाज़त दीजिए कि आपसे कल को पैसा लूट सके। जो है जिस चीज़ को हम बदलने की बात करते हैं जब किस्मत को, वो शिर्क के ज़ुमरे में चले जाएंगे। और जादू करने वाला, कराने वाला, तोड़ कराने वाला सब ईमान से खारिज है। तो इस छोटी सी दुनिया के लिए इंसान क्यों अपना ईमान कमज़ोर करे। जो मैं जहाँ तक बात करती हूँ, मैं 2009 से पहला इंटरव्यू जो मैंने ज़िंदगी का दिया, अभी तक मेरे पास जंग अखबार की वो कटिंग मौजूद है जिसकी हेडलाइन थी ये कि सामिया खान ने एक इंटरव्यू में कहा है कि मैं आपकी किस्मत को बदल नहीं सकती, मैं सिर्फ आपको इससे डील करना सिखा सकती हूँ। तो ये गैब का इल्म नहीं है। जैसे आप महकमा मौसमियात से रहनुमाई लेते हैं, जैसे आप गूगल से रोड मैप लेते हैं, एग्जैक्टली उसी तरह की एक गाइडलाइन है। अल्लाह के बहुत ही 4 मुख्तसर से इल्म मेरे पास हैं: एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री और कार्ड्स। टैरो कार्ड्स मैं नहीं करती हूँ, ये एक और तरह के कार्ड्स हैं। ये आप जब मुझसे मिलते हैं तब आप एक्सपीरियंस करते हैं। और मुझसे मिला कैसे जाए, अगला सवाल आपके जहन में ये आएगा, ये जो नंबर स्क्रीन के ऊपर है, ये जो नंबर, इसका एक डिजिट भी आपने दाएं से बाएं नहीं करना, वरना मैं बार बार कहती हूँ कि यहाँ मॉन्स्टर्स बैठे हैं। और अल्लाह के फजल से हम पाकिस्तानी नंबर 2 कामों में हम नंबर 1 हैं। तो प्लीज़ किसी के हाथ भी बेवकूफ़ मत बनिएगा। अगर आप इस नंबर पे आ गए हैं, आपकी इन्फॉर्मेशन, आपकी हर चीज़ सेव हाथों में। आप इस पे मैं ही आपको मिलूँगी, इसके अलावा और किसी भी मीडियम पे मैं अवेलेबल नहीं हूँ। किसी भी तरीके से मैं जवाब नहीं देती। और आप याद रखिए, आपने अपनी इन्फॉर्मेशन भी नहीं देनी किसी को जब तक मेरी आपसे बात ना हो जाए टेलीफोन पे। क्योंकि ये भी किया गया है कि लोगों से उनकी इन्फॉर्मेशन ले ली गई है, फिर किसी भी वेबसाइट से जायज़ा कह रही जायशा निकाल के उनको दे दिया गया। तो अपनी इन्फॉर्मेशन आपने किसी को नहीं देनी अनटिल अनलेस आपका मेरे साथ रब्ता ना हो जाए। मेरे साथ रब्ते का नंबर आपको इसी नंबर से मिलेगा जिस पे आपकी अपॉइंटमेंट बुक होगी। इस नंबर पे है, आप महफूज हाथों में हैं। और जो है प्लीज़ अपने आप को अपने उसमें नहीं करना कि एक भी डिजिट दाएं बाएं बिल्कुल नहीं कीजिएगा। और जो है नए ज्वाइन करने वालों को ये बताना पड़ता है कि हाउ टू कांटेक्ट सामिया खान। फिर मैं कहूँगी, ये गैब का इल्म बिल्कुल नहीं है, ये एक अंदाज़ों का इल्म है, इंसानी अंदाज़े जिनमें बहरहाल गलती की गुंजाइश होती ही है। मिलने के भी दिन हैं, टेलीफ़ोन के भी औकात हैं। और जो मेरे प्यारे बहन भाई जो मुझे जहाँ जहाँ सुनते और देखते हैं, मेरा बहुत ही प्यार भरा सलाम उन लोगों को। अब हम छोटी सी ब्रेक लेंगे। छोटी सी ब्रेक में हम चल के उसके बाद हम देखेंगे कि अगस्त का थर्ड वीक
جو کہ 15 اگست سے شروع کر رہے ہیں اور 22 اگست پہ ختم کر رہے ہیں، اور جس میں ایک ستارے نے اپنی پوزیشن بدلی ہے۔ کیا میسج ہے آپ لوگوں کے لیے؟ اس کے لیے زون سی تک آپ ہمارے ہم سفر بن کے چلیے گا، ہماری لاؤنج کی رونق بڑھائیے گا، ہمارے لاؤنج میں بیٹھ کے ہمارے ساتھ ہم زون سی کو خود کر کے اینڈ پوری فلم دیکھیں گے نا، پھر ایک دوسرے کو خدا حافظ کہیں گے۔ چھوٹی سی بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ تھینک یو جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامیہ خان لاؤنج میں زون بی کے 4 ستاروں کو خوش آمدید۔ پہلا ستارہ لیو یعنی کہ برج اسد۔ لیوز یہ والا جو ہفتہ آپ ہی کا مہینہ چل رہا ہے، اور یہ ہفتہ جو ہم نے آپ لوگوں کے لیے بنایا ہے 15 اگست سے شروع ہو کے ہم اسے اینڈ اپ کرنے جا رہے ہیں 21 اگست کے اوپر۔ تو دیکھتے ہیں کہ آپ کے لیے اس ہفتے میں کیا میسج جو ہے ان سٹور ہے۔ ارے واہ واہ، ماشاء اللہ لیوز چھا گئے آپ تو۔ 15 اگست سے لے کے 22 اگست تک آپ اللہ کے فضل سے سیف زون میں ہیں۔ جو لیوز سٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے بھی ٹائم اچھا ہے۔ وہ لیوز جو کہیں اوورسیز ٹریول کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی ٹائم اچھا ہے۔ وہ لیوز جو کوئی اہم قسم کا پیپر ورک سے ریلیٹڈ، کوئی عدالت کا کام ہے، کوئی قانونی کام ہے، کوئی جو ہے آپ کی کوئی دفتری پنچایت ہے، کوئی کاروبار جو پیچھے کچھ چیزیں اگر آپ کی رک رہی تھیں اور وہ نہیں حل ہو رہی تھیں 5 جولائی سے، آپ کچھ سفوکیشن کا شکار تھے، اب اس ہفتے میں چیزیں جو ہیں بہت بہتر ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ تو اپنی چیزوں کو سپیڈ اپ کیجئے، اپنا مورال ہائی کیجئے، اور سب سے زیادہ جو میں خوش ہوں وہ لیوز سٹوڈنٹس کے لیے خوش ہوں کہ وہ اس وقت ذرا اس ہفتے ان کی پرفارمنس بہتر جائے گی۔ جن کے پیپر ہونے ہیں ان کے لیے بھی کچھ اچھی انڈیکیشن بن رہی ہے۔ اور مزیدار جو 12 اگست کے بعد سے جو ستارے نے پوزیشن ایک چینج کی ہے لیوز، آپ کو اپنی ذاتی زندگی میں بہت حد تک آپ کی سفوکیشن ختم کر رہی ہے۔ ازدواجی زندگی، کاروباری جو ریلیشنز ہیں آپ کی سوشل لائف، آپ کے اندر ایک کانفیڈنس جو تھوڑا سا پیچھے ڈاما ڈول ہوا تھا۔ ایک ستارہ تو یہاں پہ پہلے ہی آ گیا تھا 23 جولائی کو، دوسرے نے یہاں قدم رکھا ہے 12 اگست کو، 12 اگست سے۔ تو اس وقت ذرا آپ کی انرجی مجھے تھوڑی چارج لگ رہی ہے، آپ تھوڑے ہمیں چارج نظر آ رہے ہیں۔ ہم آگے دیکھتے ہیں تو 28 29 کے اندر جو ہے وہ آگے تو میں خیر بعد میں جاؤں گی، میں پہلی چلی گئی۔ ایک ستارے نے جو 5 اگست سے جگہ بدلی تھی 5 اگست سے، آپ کے مال میں انشاءاللہ آسانی پیدا کرے گا، مالی معاملات میں فیسیلیٹیٹ کرے گا آپ کو انشاءاللہ بحکم خدا۔ مال میں آسانی ہے، پیسے کو رولنگ پہ ڈالنے کی کوئی اسکیم ہے، آپ نے اس وقت میں اس ٹائم سے یعنی پورے اگست آپ اس بلیسنگ سے فائدہ اٹھا سکتے تھے۔ ہم نے تو آپ کے لیے بیپر بجانا شروع کر دیا تھا، اللہ کرے کہ آپ کے دل میں ہماری بات بھی اتری ہو، اور کیونکہ 5 اگست سے آپ کا جو فائنینشل ہاؤس ہے وہ بہت بہتر ہو گیا ہے۔ اور ازدواجی زندگی میں اگر کچھ ستارے نے اینکی پینکی کرنی شروع بھی کی تھی تو ابلیسی پاور کے ساتھ لڑنے کے لیے میرے رب نے 12 اگست کے بعد اب 2 فرشتے آپ کو بچا رہے ہیں، آپ کے رشتے کو جو ہے۔ کچھ آپ کوشش کیجئے تاکہ جو ہے آپ کی ازدواجی زندگی جو ہے وہ روئن نہ ہوئے، سپوائل نہ ہوئے، تھوڑی سی کوشش آپ کیجئے، اوپر سے مہربانی شروع ہے آپ لوگوں کے لیے۔ تو یہ تھا جی ہمارے لیوز کے اس ہفتے کا حال۔ شکر ہے کہ بڑے عرصے کے بعد جو ہمارے لیوز کا اگست ہے وہ خاصا کمفرٹیبل ہے۔ تھوڑی بہت چیزیں پرابلمٹک تھیں جو لیوز بزنس میں ہیں، وہ لیوز جو لائم لائٹ میں ہیں، تھوڑی مشکلات کا سامنا رہا، لیکن اسی ہفتے سے ہم 3rd ویک کی بات کر رہے ہیں، ایٹ لیسٹ میں کہوں گی کہ 70% آپ ان مسئلوں سے نکلتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ اس کے بعد جی زون اے کا اگلا ستارہ ہے ورگو یعنی کہ برج سنبلا۔ اور ورگوز ہم نے جو آپ کے لیے ہوم ورک بنایا ہے یہ ہے شروع ہوتا ہے 15 اگست سے اور ختم ہوتا ہے
22 अगस्त पे मैं एंड अप कर रही हूँ, कैलेंडर तो 21 पे ख़त्म कर रहा है। तो जी वर्गोज सबसे पहले आएंगे द मोस्ट फेमस लाइन, ये हफ्ता कैसा रहेगा, क्या कहते हैं इस हफ्ते के सितारे। 15, 16 और 17 वर्गोज में कहना चाहूँगी कि आपने अगर कोई चीज़ नागुज़ीर है, ख़र्च करना ही करना है, तो फिर अल्लाह का नाम लेके कर दीजिएगा। और अगर इस खर्चे को पेंडिंग किया जा सकता है 18 अगस्त पे, तो पेंडिंग कर दीजिएगा। इन 3 दिनों में बाद में कोई पछतावा ना करना पड़े कि शायद मुझे इस चीज़ की ज़रूरत नहीं थी, इससे रुका जा सकता था। तो इस वजह से मैं आपको समझाना चाहूँगी कि अगर तो इसको पेंडिंग किया जा सकता है तो भले कर दीजिएगा। आगे हम देखते हैं 18 अगस्त से 22 अगस्त तक ख़ासा आपकी जो पिछली कोफ्त कुछ दिनों से चल रही थी, इस हफ्ते में वो कोफ्त ख़त्म हो रही है। ये हफ़्ता जो वर्गोस हमारे स्टूडेंट्स हैं पढ़ा भी जाएगा, क्योंकि सितारे की सपोर्ट आपके साथ है और वो कुछ ज़ख़म के ऊपर मरहम पाशी करता हुआ नज़र आता है। कुछ चीज़ें जो आपको मेंटली इरिटेट कर रही थी, इस वक्त मुझे आपकी ग्रिप उन चीज़ों पे ज़रा स्ट्रॉन्ग नज़र आती है। चीज़ें आपके लिए हमें थोड़ी आसानी करती हुई नज़र आ रही हैं। अगर कहीं बाहर ट्रैवल की प्लानिंग करनी है या जाना है, बिल्कुल अल्लाह का नाम लेके हस्बे तौफीक को सदका दे के आप इनिशिएट कीजिए अपना ट्रैवल, अल्लाह के हुक्म से उसमें आसानी होगी। जो है नज़र आता है कि इस वक्त दिमाग में रोशनी नज़र आती है, दिमाग में जो है ख़ासी हद तक रिलीफ नज़र आता है और जो है पॉजिटिविटी नज़र आती है। वर्गोज़ आपको लगेगा कि चीज़ें इस वक्त ख़ासी पॉजिटिव हैं और ज़ाती ज़िंदगी में भी ज़रा कॉन्फिडेंस नज़र आ रहा है। लोगों से इंटरैक्टिव होना अच्छा लगेगा, लोगों के साथ इस वक्त मिलना जुलना अच्छा लगेगा। अज़दवाजी ज़िंदगी में कुछ रिलीफ़ की इंडिकेशन हो रही है। कारोबारी जिनके साथ रिलेशंस हैं उनके साथ सितारा ख़ासा आपके लिए आसानियाँ पैदा कर रहा है। एक चीज़ जो हम देखते हैं यहाँ पे वर्गोज़ आपके लिए, अपनी हेल्थ को फॉर ग्रांटेड नहीं लेना, उस पे प्रेशर नहीं डालना, वर्कलोड को मैनेज करके चलना है आपने, वरना वर्कलोड इस वक्त सेहत को फिज़िकली डाउन कर देगा। जहाँ काम करते हैं वहाँ कोशिश कीजिए एम्बियंस बेहतर रहे, कुलीग्स के साथ ज़रा मसलहत पसंद रवैया रखिएगा। और जो घर के मुलाज़मीन होते हैं या आपका मातहत स्टाफ होता है, उनके साथ भी ज़रा मुशफ़िक़ाना रवैया रखिएगा, ताकि कोई भी चीज़ जो है इस वक्त रिश्ते को आपस में ख़राबी पैदा ना करे। तो ये था जी इस हफ़्ते के हमारे वर्गोज़ के सितारों का हाल। ये जो मेंटली पॉजिटिविटी वर्गोज़ नज़र आ रही है ना, अल्लाह ताला से कनेक्ट भी कीजिएगा, अपने लिए दुआएं भी मांगिएगा कि मेरे आने वाले दिनों में अल्लाह ताला ऐसे आसानी फरमा दीजिए जैसे पानी अपने रास्ते बनाता है। तो जो है ताकि आसानियाँ हों, आपके दिमाग में रोशनी हो और आपको ज़िंदगी थोड़ी सी जो है उसमें आसान लगे। अब हम चलते हैं, हमारा अगला सितारा ज़ोन बी का लिब्रा यानी कि बुर्ज मीज़ान। जी लिब्रा, ये हफ़्ता हर एक के लिए रिपीटेडली बोलना पड़ता है, ये हफ़्ता जो होमवर्क है, हालांकि लिखा हुआ भी होता है, हफ़्ता हमने शुरू किया है 15 अगस्त से, हम इसे एंड अप करने जा रहे हैं 22 अगस्त पे। तो क्या कहते हैं इस हफ़्ते के सितारे और कैसा रहेगा ये हफ़्ता। 15, 16 और 17 इस वक्त अगर आपने अपना कोई घरेलू मसला सुलझाना है अपने लाइफ पार्टनर के साथ, तो ये बेस्ट तारीख़ है। जो चीज़ उनको पहले समझ नहीं आ रही थी, इन 3 तारीख़ों में समझ आ जाएगी और आपके जो रिश्ते की जो पीछे कुछ नशेबो फराज आपको अपसेट कर रहा था, इन 3 तारीख़ों में आप उसे कंट्रोल कर लोगे। अज़दवाजी ज़िंदगी है, कारोबारी रिलेशंस हैं, इस वक्त आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा लिब्रा कि आपको चीज़ों से कोप अप करना आएगा। 18 और 19 अगस्त के अंदर जो है फिर सितारा हमें आपके लिए कहता है कि माल के ऊपर आपने बिल्कुल ज़िप लगानी है, बटवे को तो अपनी पहुंच से दूर रख देना है,
کریڈٹ کارڈز کو میں دجال کہتی ہوں، ان کو ساتھ لے کے گھر سے نہیں نکلنا لبرا، ورنہ جو ہے یاد رکھیے کہ پھر جو پیسے ہاتھ سے خرچ ہوں گے اس کا آپ کو بہت افسوس رہے گا. تو یہ تھوڑا سا آپ نے اس کو یہاں پہ کنٹرول کرنا ہے تاکہ آپ جو ہے وہ اپنی فضول خرچی سے اجتناب کریں. اس کے بعد 20 اگست، 21 اور اینڈ 22 یہ 3 تاریخوں میں پھر آپ کا موڈ بھی بہتر ہمیں نظر آتا ہے. اور اگر ہم 18 اور 19 میں آپ کو منع کرتے ہیں کہ آپ نے کوئی خرچہ نہیں کرنا، اس کو اگر ناگزیر ہے تو 20، 21، 22 اگست کے دوران کر لیجئے گا. یہ 3 تاریخیں ہمارے لبرا سٹوڈنٹس کو بھی سوٹ کر رہی ہیں. یہ 3 تاریخیں اگر آپ نے کسی سے کوئی کام نکلوانا ہے، کوئی دفتر کا کام ہے، کوئی امپورٹنٹ کام جس میں پیپر ورک انوالو ہے، آسان لفظ تو میں یہ استعمال کر سکی ہوں، پیپر ورک بچوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے جو ہمارے لبرا سٹوڈنٹس ہیں. جس بھی کام میں پیپر ورک انوالو ہے، یہ 3 تاریخیں ان میں فیسیلیٹیٹ کر رہی ہیں، آپ کا کام ہونے میں آپ کی مدد کر رہی ہیں. اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو. اب ہم چلتے ہیں جو بڑے ستارے، اور ایک ستارے نے ابھی جگہ بدلی ہے. آپ کے لیے دوستیوں میں بڑا کوزی ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ. مینٹلی آپ کو پازیٹیو کر رہا ہے لبرا، آپ کے دماغ میں ایک روشنی پیدا کر رہا ہے. دوست اس وقت آپ کے لیے جو ہے بڑا پیارا کارنر رہے گا، دوستوں کے ساتھ ٹائم گزارنا اچھا لگے گا. اور سب سے جو ہے پیاری چیز کہ دنیاوی خواہش وہ پوری ہو سکتی ہے اس وقت میں، جس کے لیے آپ عرصے سے اگر کوشش کر رہے تھے تو اس وقت دنیاوی خواہش پوری ہو سکتی ہے. اولاد سے ریلیٹڈ کوئی چیز، کوئی مسئلہ حل ہو سکتا ہے. جو ہے دوست نیا ہے، پرانا ہے، اس وقت آپ کے لیے باعث راحت ہو سکتا ہے. تو ان معاملات میں ستارے کی سپورٹ آپ کے ساتھ ہے. مینٹلی آپ پازیٹیو ہیں. اور جو ہے بچوں کے معاملات کو اگر سلجھانا ہے تو بھی 2 ستارے آپ کی مدد کرنے آ گئے. تو جو پہلے کوئی چیزیں ڈیلے دے رہی تھیں، کوئی مسئلہ حل نہیں ہو رہا تھا، اب ایسے لگتا ہے کہ انشاءاللہ ان 2 ستاروں کی برکت سے وہ یہ والا انہی 2-3 مہینوں کے اندر آپ کی یہ مسائل جو بچوں سے ریلیٹڈ ہیں وہ ریزالو ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور جو ہے یہ تھا جی ہمارا اس ہفتے کے لبرا کے ستاروں کا حال. اب ہم چلتے ہیں ہمارا زون بی کا آخری ستارہ جو ہے اسکارپیو یعنی کہ برج عقرب. جی اسکارپینس گیٹ ریڈی، اگر آپ کو ڈیٹس لکھ لیں تو بھی اچھی بات ہے، نہ لکھیں تو یاد ہو جائے گا، ریوائنڈ کر لیجئے گا. خیر جو ہے یہ ہوم ورک جو ہم نے آپ کے لیے بنایا ہے 15 اگست سے شروع ہو کے ہم اسے ختم کرنے جا رہے ہیں 22 اگست پہ جو ہے. 15، 16 اور 17 اگست کی جو 3 تاریخیں ہیں اسکارپینس، اللہ کرے کہ ویسے تو تھوڑا پریشر آ رہا ہے جاب ایریا میں یا ہیلتھ لتھارجک ہو رہی ہے، لیکن آپ کیپیبل ہیں کہ آپ اپنا کام بڑے اچھے سے پرفارم کر لو گے. تھوڑی ہچز آ سکتی ہیں، مشکلات آ سکتی ہیں، کسی کا رویہ بک کر سکتا ہے کام کے دوران، لیکن مجھے یہ امید ہے کہ چاہے وہ ہیلتھ کی خرابی ہے یا کام کا پریشر ہے، اس وقت میرے اسکارپینس بڑے باہمت لوگ ہیں اور بڑے آرام سے آپ کوپ اپ کر لیں گے. مجھے کوئی اس وقت آپ کے لیے پریشانی نہیں ہے کہ آپ سے نہیں ہوگا. 18 اور 19 کی جو تاریخیں ہیں، جو ریلیشن شپ میں کوفت آئی ہوئی تھی پچھلے دنوں میں، ازدواجی زندگی تھی، کاروباری ریلیشنز تھے، یا لوگوں کے ساتھ اگر کوئی کھٹ پٹ تھی یا آپ کے اندر ایک ایگریشن تھا، تو ان 2 تاریخوں میں خاصی حد تک آپ کو ستارہ میلو ڈاؤن کرے گا. آپ کے اندر ایک کامنس آئے گی، ٹھہراؤ آئے گا، یا گھر کا ماحول ہی بہتر ہو جائے گا ود یور اسپاؤس یا ود یور پارٹنر، لائف پارٹنر ہے، بزنس پارٹنر ہے، شاید آپ کا موڈ ہی اچھا ہو جائے گا. 20th، 21 اینڈ 22 اگست کے جو دن ہیں، ان دنوں میں ذرا فائنینشلی تھوڑے سے ویجیلنٹ رہیے گا، فضول خرچی سے اجتناب کیجیے گا. اگر ناگزیر ہو جائے، جیسے بجلی کا بل تو آتا ہی آخری تاریخوں میں ہے، تو
تو جو ہے اگر تو ناگزیر ہو جائے تو پھر تو ہم آپ کو نہیں منع کرتے، لیکن اگر ناگزیر نہیں ہے تو پھر تھوڑا سا آپ نے اس کو مینج کرنا ہے۔ اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں، تو جو 12 اگست سے اسکارپین ستارے نے جو پوزیشن بدلی ہے، اس وقت آپ کو کوزی کر رہا ہے، آپ کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے آپ کے جو ہمارے اسکارپینس کاروبار میں ہیں، ہمارے وہ اسکارپینس جو لائم لائٹ میں ہیں، ہمارے وہ اسکارپینس جو پولیٹیشنز ہیں، اس وقت ساکھ بہتر ہوگی۔ دوستوں کی مدد ماشاءاللہ وہ تو پہلے ہی نظر آ رہی ہے، 5 اگست کے بعد سے کوئی ڈیزائر پوری ہو سکتی ہے آپ کی۔ اس وقت ستارہ آپ کی ساکھ کو بہتر کرے گا، اچھی شہرت آپ کماؤ گے، آپ کو بزنس اپرچونٹیز مل سکتی ہیں، یا آپ کا کیریئر اس وقت میں سموتھ ہو سکتا ہے، یا نئے کاموں کی اپرچونٹی مواقع مل سکتے ہیں۔ اب ان میں سے کیا ہوگا یہ آپ ہمیں فیڈ بیک دیں گے۔ دوستوں کے ساتھ ضرور جڑے رہیے گا، کیونکہ اس وقت دوستوں کی جو بلیسنگز ہیں وہ بڑی پیاری نظر آ رہی ہیں۔ اور صحت کا بھی آپ نے خیال ضرور رکھنا ہے، آپ نے لاپرواہی نہیں کرنی، اور اپنے کام میں اگر آپ نے پرفارم کر لیا نا تو میری بات لکھ کے رکھیے گا، 2023 آپ اپنی جاب کی بلیسنگز، آپ اپنی صحت کی بلیسنگز کو بڑی پیارے طریقے سے انجوائے کریں گے۔ اس وقت وہ چیز محنت مانگ رہی ہے، اس وقت آپ کا انپٹ چاہیے، اور ریوارڈ کا ٹائم جو ہے وہ بھی اسی سال سے شروع ہونا ہے۔ ذرا سا سسپینس رکھیں گے ورنہ آپ میرا انتظار چھوڑ دیں گے۔ تو یہ تھا جی اس ہفتے کے ستاروں کا حال، زون بی کے 4 ستارے۔ چھوٹی سی بریک لیں گے، بریک کے بعد زون سی، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، آپ ہیں تو میری حوصلہ افزائی ہے اور کام کرنے کا مورال ہائی ہے۔ چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں زون سی میں۔ تھینک یو، اسٹے